व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, और मेरा रब जिसे चाहता है इज़्ज़त देता है, जिसे चाहता है ज़िल्लत देता है। जब हम अल्लाह पाक की ज़ात पर मुकम्मल यकीन रखते हुए अपने मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर देते हैं तो अल्लाह पाक हमारे लिए गैब से मदद के दरवाज़े खोल देता है। यही कुछ कहानी आज आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसे सुनकर आपके दिल को अल्लाह की रहमत पे मुकम्मल यकीन हो जाएगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि ये आप सब की तरफ से मोहब्बत होती है एक मेहनत करने वाले इंसान के लिए। और जो अल्लाह की रज़ा के लिए लोगों से मोहब्बत करता है तो अल्लाह ताला भी उस इंसान से मोहब्बत करता है, और जिससे अल्लाह ताला मोहब्बत करता है तो उसके काम संवर जाते हैं, उसकी ज़िंदगी में तरक्की होना शुरू हो जाती है। तो मैंने जैसे अपनी रूटीन बताई थी कि मैं भी जितने भी इस्लामिक चैनल्स हैं मैं उनको लाजमी सब्सक्राइब कर देती हूँ, और मैं कमेंट भी कर देती हूँ कि मैंने आपके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, आप प्लीज़ मेरे लिए दुआ कर दीजिएगा, क्योंकि तकदीर को जो चीज़ बदल सकती है वो है सिर्फ दुआ। ये दुनिया मकाफ़ात अमल है। आज हम किसी के लिए आसानी पैदा करेंगे तो ऑटोमेटिकली अल्लाह ताला की तरफ से हमारी ज़िंदगी में आसानी पैदा होना शुरू हो जाएगी। वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। ये कहानी है एक ऐसे गरीब इंसान की जिसका नाम अब्दुल करीम था, जो पापड़ की रेड़ी लगाकर अपनी खून पसीने की कमाई से अपनी 4 बेटियों और 2 बेटों को पालता था, और उसकी बीवी लोगों के घरों में झाड़ू पोछा करती थी। अब्दुल करीम की दिन भर की आमदनी 200 रुपये होती थी। वो मामूल के मुताबिक सुबह उठता, नमाज फजर पढ़ता और अपनी रेड़ी को लेकर घर से निकल जाता, और दोपहर के वक्त स्कूल के सामने रेड़ी लगाता ताकि स्कूल के बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा उससे ख़रीदारी कर सके। अब्दुल करीम के चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट रहती थी और वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता होता था। जब वो सुबह फजर की नमाज़ पढ़ने जाता था तो वहाँ पर मस्जिद के इमाम खुतबा देते होते थे कि आप अस्तगफिरुल्लाह का जिक्र किया करें। अस्तगफिरुल्लाह इंसान की ज़िंदगी से परेशानियों को ख़त्म कर देता है। अब्दुल रहीम का दिल पहले ही अल्लाह के शुक्र की वजह से मुतमईन रहता था, और वो बहुत ज़्यादा खुश भी रहता था, और वो हर टाइम बस अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहता, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता रहता था। एक बच्चा उसके पापड़ बहुत शौक़ से पसंद करता था। एक दिन उस बच्चे का बाप अब्दुल करीम की रेड़ी पे आ गया। उसने बोला, अस्सलाम वालेकुम बाबा जी, मेरा बेटा बहुत ज़िद कर रहा था, वो पहले भी आपसे पापड़ ख़रीदता रहता है। मैं देखता होता हूँ कि आपके चेहरे पर हर वक्त मुस्कुराहट रहती है। अब्दुल करीम ने आगे से जवाब दिया, बेटा मैं अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहने वाले लोगों में से हूँ। बेशक मेरा रब किसी पर उसकी ताकत से ज़्यादा बोझ नहीं डालता, और मैं इन नन्हे मुन्ने बच्चों को पापड़ बेचकर खुश हो जाता हूँ। अब्दुल करीम की ये अल्फाज सुनकर वो आदमी बहुत ज़्यादा खुश हुआ। उसने कहा, बाबा जी मैं आज आपको एक आयत बताता हूँ। आप मुझे एक नेक इंसान मालूम होते हैं। आप बस मेरे लिए दुआ कर देना और मेरी बीवी के लिए दुआ कर देना कि अल्लाह पाक हमें सेहत याब करे। वो आयत कुछ इस तरह से है, रब्बी इन्नी लिमा अंजलता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, जिसका मफ़हूम ये है, ए मेरे रब तो जो भी भलाई नेमत या खैर मेरी तरफ नाजिल फरमाए मैं उसका मोहताज हूँ। ये दुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मदीन में की थी जब वो अकेले और बेसरो सामान थे, तो उन्होंने अल्लाह के सामने अपनी मोहताजी और ज़रूरत का इजहार किया, और अल्लाह ने जल्द ही उनके लिए रिज़्क, रिहाइश, हिफाजत और बाद में नेक ख़ानदान का बंदोबस्त फरमा दिया। फिर उस आदमी ने अब्दुल करीम को 500 रुपये दिए और साथ में ये भी कहा कि बाबा जी अल्लाह ताला पर उम्मीद रखते हुए प्राइज़ बॉन्ड ले लीजिएगा। एक प्राइज़ बॉन्ड की प्राइस 200 रुपये है। इस तरह से 2 प्राइज़ बॉन्ड ले लीजिएगा, और बाकी पैसे उसने अपने बच्चे के पापड़ के दे दिए और चलता बना। अब्दुल करीम ने अल्लाह पाक का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा किया और घर की तरफ चल दिया। वो इतना खुश था कि आज उसकी कमाई कुछ ज़्यादा हुई, इस तरह से कि वो पहले महीने में 10 रुपये रोज़ के जमा करता था और महीने के आखिर में अपने बच्चों के लिए गोश्त वगैरह का बंदोबस्त करता था।
اپنے بچوں کو گوشت کھلاتا تھا اور بہت زیادہ خوشی فیل ہوتی تھی اسے۔ عبدالکریم آج ضرورت سے زیادہ کچھ خوش تھا کیونکہ اس کی آمدنی زیادہ ہوئی تھی۔ اس بات پر اللہ تعالیٰ کو اس نے بے حد شکر ادا کیا اور گھر آ کر اپنی بیوی کو ساری بات بتائی اور پھر اس آیت کو صبح شام دل سے پڑھنا شروع کر دیا۔ اس کا دل پہلے ہی مطمئن تھا، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ مکمل یقین رکھے ہوئے تھا اور وہ اپنی زندگی میں خوش رہتا تھا، اس بات کو سوچتے ہوئے کہ میرا رب کریم مجھ سے بہت محبت کرتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ انسان کو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے۔ ابھی 6 مہینے نہیں گزرے تھے کہ عبدالکریم کا وہ پرائز بانڈ نکل پڑا، اور کتنے کا نکلا؟ پورے 2 کروڑ روپے کا۔ اس دن جیسے اس کے گھر عید کا سما ہو، وہ فوراً سجدہ شکر کرنے لگا اور سجدے میں گڑ گڑا کر رونے لگا، اور سجدہ اتنا لمبا کر دیا کہ یا اللہ پاک، میں اس قابل نہیں تھا، تیری رحمتیں بہت بڑی ہیں، تیری نعمتیں بہت زیادہ ہیں، یا اللہ تو نے مجھ پر کیسا کرم کر دیا، ایک معمولی سے انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ تو اس طرح سے اس رقم کے آنے کے بعد اس نے اپنی بیوی کو لوگوں کے گھروں پر سے کام کرنے سے روک دیا اور اپنے بچوں کو اچھا لکھایا پڑھایا، اور پھر ایک بڑے گھر کا بندوبست کیا اور کچھ پیسہ کاروبار میں لگا لیا۔ تو اس طرح سے اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جو انسان اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل یقین رکھتے ہوئے، گناہوں سے بچتے ہوئے اور حلال اسباب اختیار کرتے ہوئے استغفر اللہ کو کثرت سے پڑھتا ہے اور قرآنی آیات کو اپنا لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ انسان کی زندگی میں معجزے ضرور کرتا ہے۔ ہمارا مسئلہ یہی ہوتا ہے پیدا کہ ہم صرف توکل نہیں رکھتے، ہم بہت جلد باز ہو جاتے ہیں، ہمارے اندر صبر نہیں ہوتا، ہمیں جو چیز چاہیے تو فوراً چاہیے۔ اللہ تعالیٰ انسان کو آزما رہا ہوتا ہے، وہ دعاؤں کا صلہ ضرور دیتا ہے، چاہے اس دنیا میں ملے چاہے آخرت میں، لیکن دعا کی گئی کبھی رد نہیں ہوتی۔ وہ صحیح ٹائم پر انسان کو نوازتا ہے، اگر وقت سے پہلے دے دے تو انسان کے اندر ناشکری پیدا ہو جائے، اگر وقت سے پہلے دے دے تو انسان بگڑ بھی سکتا ہے، اگر وقت سے پہلے مل جائے تو اس میں آپ کے لیے نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ ہم ان باتوں کو نہیں سمجھتے، بس ہم نے رٹ لگائی ہوتی ہے کہ ہمیں وہ چیز چاہیے تو فوراً چاہیے، لیکن اللہ تعالیٰ انسان کی سنتا ضرور ہے، جو اس پر مکمل یقین رکھتا ہے اور خلوص دل سے دعا مانگتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ غافل دلوں کی دعا قبول نہیں فرماتا۔ تو اگر آپ لوگ بھی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو آپ سب کو یہی چاہیے کہ دن رات حلال اسباب اختیار کریں، گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اپنی زبان کو تر رکھیں۔ انشاءاللہ معجزے ہوں گے اور ضرور ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ اپنے پیارے بندوں کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے۔ بے شک میرا رب ہر چیز پر قادر ہے، اس کے ہاں صرف کن کی دیر ہے، اور ہمارے لیے وہ کام بہت ناممکن سے لگ رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ استغفر اللہ کو اپنی زندگی میں اپنا لیں، استغفر اللہ کی کثرت کو اپنا لیں، اور اس آیت جو اتنی زبردست ہے، اتنی پاورفل ہے کہ یہ حاجت منوانے کے لیے بہت زیادہ مؤثر ہے، اس آیت کو ڈیلی پڑھا کریں، اللہ تعالیٰ سے بس دعا کرتے رہا کریں، محنت کریں، کوشش کریں، محنت کرنے والوں کو، کوشش کرنے والوں کو ایک دن صلہ ضرور ملتا ہے، اور جب صلہ اتنا بڑا صبر اور صبر کا صلہ اتنا زیادہ ملے گا نا، تو آپ خود اتنا شکر ادا کریں گے کہ یا اللہ پاک، اتنی تو میری اوقات بھی نہیں تھی جتنا تو نے نواز دیا۔ بس مسئلہ یہ ہے کہ ہم بہت جلد باز ہو جاتے ہیں، ہم صبر نہیں رکھتے۔ اللہ کی رحمت پر یقین رکھتے ہوئے صبر کرنا اختیار کریں، صبر کرنے کے بعد جو پھل ملتا ہے نا وہ بہت بڑا ملتا ہے۔ ان اللہ مع الصابرین، بے شک میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں۔ تو یہ قرآنی آیات ہے، قرآن کے وعدے ہیں، تو ہمیں ان وعدوں پر یقین رکھنا چاہیے اور اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر دیجیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے گا، تاکہ کسی بھی انسان کی موٹیویشن ہو سکے اور اس کو رہنمائی مل سکے کہ کس طرح ہم نے زندگی میں اپنے معاملات کو بہتر کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے رجوع کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، اور اپنا خیال رکھیے گا،
بہت اچھا سا پیارا سا کمنٹ بھی کر دیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ اس ویڈیو کے سننے والے کے تمام غم پریشانیاں دکھ دور کرے، اور اللہ تعالیٰ میرے چینل کے ہر سبسکرائبر کو بہت زیادہ خوشیاں دے، کامیابیاں دے، ترقیاں دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے، اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔